अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और खुशबाश होंगे। सबको मेरी तरफ से रमज़ान की बहुत बहुत मुबारक हो। और सुनाएं जी, आप सब लोगों का पहला रोज़ा कैसा गुजरा है? सहरी का मेरे पास कोई व्लॉग नहीं है। सहरी में हालांकि हम लोग सोते नहीं हैं, लेकिन पता नहीं क्या होता है, पहला दिन आपको पता है समझ ही नहीं आती क्या करें। तो खैर 1-2 दिन गुज़रेंगे, फिर आहिस्ता-आहिस्ता चीज़ें रूटीन में आ जाएँगी। ये सैरी करके आए हम लोग, अभी अज़ानें हो रही थी, तो मैंने कहा चलिए जी यहाँ से थोड़ा-सा रिकॉर्ड करते हैं। फिर वही जो होता है, नमाज़ पढ़ी, सबक पढ़ा, फिर सो गई थी। आज संडे भी था तो थोड़ा रिलैक्स होके लेट उठे हैं। अभी ये दिन का टाइम है, अभी ज़ोहर की नमाज़ का टाइम है, तो बस उठी हूँ, काफ़ी अच्छी धूप लगी हुई थी। और धूप मतलब एनर्जी, पता नहीं मेरे साथ तो होता है कि धूप के साथ मेरी एक अलग किस्म की दोस्ती आप कह सकते हैं। और रमज़ान में स्पेशली मुझे बहुत बारिशें नहीं पसंद, सर्दी वाले रोज़े मैं बड़ा घबराती हूँ। खैर जैसे भी और रोज़े तो रखने हैं। और यहाँ पे मैंने सारे अपने कपड़े इस्त्री करके रखे हुए थे जो मैंने रमज़ान में पहनने हैं। तो बस आज मैंने सोचा ये निकालते हैं, ये मैंने इस्त्री करके रखा हुआ था। आपके साथ मैंने शेयर की थी रमज़ान डिज़ाइनिंग जो मैंने कपड़े बनाए थे। तो बस वही बात है कि नए कपड़े हों तो पहनने चाहिए रमज़ान में, नए ना हो तो साफ़-सुथरे ज़रूर पहनने चाहिए ताकि इबादत करने में भी मज़ा आए और आपको ख़ुद को अच्छा लगता है जब आप इस तरह तैयार होते हैं। तो मैं तो रमज़ान में स्पेशली एहतमाम करती हूँ, बच्चियों से भी करवाती हूँ, खुद भी करती हूँ। तो है यहाँ पे धूप लगी हुई है और धूप पे थोड़ी देर बैठी हूँ, शावर लिया है, थोड़ी-सी सर्दी लग गई थी लेकिन मैंने कहा चलो कोई नहीं। यहाँ पे अब मैं किचन में आ गई हूँ, अब बना रहे हैं हम लोग खाना। हम लोग नहीं जी, सिर्फ़ आपकी बहन अकेली बना रही है खाना। और बहुत सोचा, हालाँकि पहले मैंने सोचा हुआ था ये वो, लेकिन मुझे पता है अपने बच्चों का, तो ख़ैर यहाँ पे मैंने सबसे पहले मैंने सोची चलें जी कोफ्ते बना देते। कोफ्ते मैं बहुत थोड़े से बनाऊँगी, वो भी इफ्तारी में मेरे घर में कोई खाना नहीं खाता, ये सहरी में खाए जाएँगे। लेकिन इब्तिदा में शुरू करती हूँ खाना बनाने से। वो एक आदत है ना, छोड़ नहीं सकती। कभी सालन ना भी हो तो अंडे खा लेंगे, ऑमलेट खा लेंगे, आलू की भुजिया, कबाब, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन मेरा होता है कि भई नहीं, मैंने सालन बनाना ही बनाना है, चाहे कोई खाए या ना खाए, अपना काम पूरा करना है। तो है यहाँ पे सालन बना रही हूँ, साथ में मैंने आलू बॉयल होने के लिए रखे हुए हैं। ये देखिए बिल्कुल आपको 6-7 दाने नज़र आ रहे होंगे और ये भी इंशाल्लाह नेक्स्ट मैं आपको वीडियो में बता दूँगी, ये वहीं के वहीं पड़े हुए हैं। कोई नहीं खाता लेकिन मैं फिर भी अपने दिल की खुशी के लिए मैं कहती हूँ चलिए जी कुछ ना कुछ मैं बना दूँ। है जी यहाँ पे ये इसकी मैंने ग्रेवी बनाई और हल्का सा मैंने फ्राई कर दिए थे कोफ्ते। और बस पता नहीं मेरे से क्या गलती हो गई थी, मैंने बाद में चखा है तो थोड़ा-सा ये मीठी साइड पे ज़्यादा था, शायद मैंने प्याज़ ज़्यादा ऐड कर दिए। तो ख़ैर जी, इसके बाद अब हम लोग बनाएँगे पकोड़ों का बैटर। पकोड़े तो आपको पता है बहुत ज़रूरी होते हैं और ये थोड़े से मैं बना रही हूँ हस्बैंड के लिए, प्याज़ वाले पकोड़े वो खाते हैं, हम सारे तो आलू वाले खाते हैं। अच्छा, मेरे घर में कोई भी फूडी नहीं है, मैं इस चीज़ का हर बार बताती हूँ और अब भी बताती हूँ कि ये मेरे साथ होता है। मुझे थोड़ी-थोड़ी चीज़ें भी बनाऊँ ना तो मेरे घर में बहुत हो जाती हैं। इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि थोड़ा-थोड़ा करके सब कुछ बनाऊँ। आज पहला रोज़ा था, थोड़ा-सा मैंने अपनी तरफ से इत्माम कर दिया, आगे ये भी नहीं होगा, आप देखेंगे। बहुत कम चीज़ें बनती हैं और ये है जी आलू के पकौड़ों का ये बैटर है। तो बस यहाँ पे इसका घोल मैं बना के रख दूँगी। अच्छा, मेरा पहले होता है मैं स्टेप बाय स्टेप चलती हूँ। सबसे पहले खाना, फिर मैं बेसन बना के रख देती हूँ पकोड़ा का और साथ फिर मैं चाट की तैयारी शुरू कर देती हूँ। ये मेरे बस इस तरह मैं चलती हूँ ना सीक्वेंस वाइज़, नहीं तो क्या होता है कि चीज़ें आगे पीछे हो जाती है। और ये 2 अंडे उबलने के लिए रखे हैं, पता नहीं क्यों मैंने रखे हैं। मुझे अपनी फैमिली का पता भी है लेकिन मैंने कहा नहीं, कोफ्तों में अंडे अच्छे लगेंगे। हालाँकि ये अभी तक वहीं के वहीं पड़े हुए हैं, किसी ने खाए ही नहीं है। लेकिन कोई नहीं, मैंने कहा चलें जी बॉयल कर देते हैं, सहरी में शायद कोई खा ले। अच्छा जी, इसके बाद अब मैं कर रही हूँ यहाँ पे चाट की तैयारी। और इस टाइम तक आते-आते मेरा काम थोड़ा हो जाता है ख़त्म, मैंने ज़्यादा यही करना होता है। और शरबत के लिए चीनी जो होती है वो मैं भिगो के रख देती हूँ। चटनी मेरे हस्बैंड बनाते हैं
اور فرائنگ کا کام پھر میں شروع کروں گی. باقی چاٹ بھی زیادہ تر میری بیٹی بناتی ہے، لیکن آج وہ سو رہی تھی تو میرے پاس ٹائم تھا، میں نے کہا چلے میں خود ہی بنا دیتی ہوں. تو چھوٹے موٹے جو کام ہوتے ہیں پھر وہ ساتھ میں لگ جاتی ہے. تو اس طرح یہ ہوتا ہے کہ کام ہو جاتا ہے، یہ نہیں ہوتا نا کہ ایک بندے کے اوپر ہی سارا کام ہو، پھر وہ اکیلا بندہ تنگ بھی بہت ہوتا ہے. تو میرے کچن میں ہم پانچوں کے پانچوں لگے ہوئے ہوتے ہیں. ہسبینڈ چٹنی بنا رہے ہوتے ہیں، بیٹی میری ایک شربت بنا رہی ہوتی ہے، ایک بنا رہی ہوتی ہے کیا کہتے ہیں چاٹ بنا رہی ہوتی ہے. اگر فروٹ چاٹ بنانا ہو وہ بھی ساتھ میں ہسبینڈ ہیلپ کرا دیتے ہیں. اور چھوٹی بیٹی میری برتن لگا رہی ہوتی ہے. لیکن آج یہ تھا کہ ابھی وہ لوگ سو رہی تھی، نماز پڑھ کے وہ دوبارہ پھر لیٹ گئی تھی، کیونکہ بڑی میری بیٹی کے پیپرز آنے والے ہیں. تو وہ صبح بھی پڑھ رہی تھی، اس کو میں نے کہا چلو سو جاؤ. تو یہاں پہ یہ گرما گرم میں نے کہا چلے میں کاٹ کے رکھ دیتی ہوں، یہ ٹھنڈے ہو جائیں گے، میں اپنا کام ختم کروں. اچھا میرے ساتھ ہوتا ہے یہ مسئلہ، جو کام میں نے کرنا ہوتا ہے میں کہتی فٹافٹ کیا اور ختم کیا. وہ ایک ہوتا ہے نا کہ اچھا تھوڑی دیر ویٹ کرتے، تھوڑی دیر بیٹھ جاتے، پھر میرے سے کام نہیں ہوتا. میں ون گو میں کرنے والا بندہ ہوں، کر دیا تو کر دیا، نہیں تو وہیں پہ کام پڑا رہتا ہے. تو خیر جی، چاٹ کے دھوئیں نکل رہے ہیں، لیکن ابھی بہت ٹائم ہے، تب تک چاٹ ٹھنڈا ہو جائے گا. اور ویسے بھی گرم بھی ہو تو ہمیں اچھا ہی لگتا ہے. مجھے ویسے چاٹ زیادہ گرم ہی اچھے لگتے ہیں. دہی ہم لوگ ڈالتے نہیں ہیں، املی ڈالتے ہیں اور اس کا تھوڑا سا پانی ڈالتے ہیں، تو اس وجہ سے یہ جو چاٹ ہوتا ہے یہ گرم بھی ہو تو اچھا لگتا ہے. خیر، ہر گھر کے اپنے طریقے ہوتے ہیں، ہر گھر کے اپنے حساب کتاب ہوتے ہیں. میرے گھر میں یہ اسی طرح کھایا جاتا ہے، منیمل سے اس میں مسالہ ہوتا ہے، بہت زیادہ مسالے نہیں ڈالے جاتے. ساتھ ساتھ صفائی بھی چل رہی ہوتی، کیونکہ کام میں کرتے کرتے اتنا گند بن جاتا ہے. اگر آپ ساتھ ساتھ چیزیں ہاتھ کے ہاتھ صاف نہ کریں نا تو وہ بہت زیادہ گند بن جاتا ہے. تو موٹی موٹی صفائی میں ابھی کر لوں گی. ابھی پھر میں کٹنگ بورڈ رکھا ہے، کیونکہ اب میں نے کرنے پکوڑوں کے جو آلو ہوتے ہیں ان کی کٹنگ کر کے رکھنی ہے. اچھا اس وقت تک آ کے میں تھوڑی سی ریلیکس ہو جاتی ہوں، کیونکہ کام میرا اتنا نہیں ہوتا. میں نے جیسے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ چیزیں اسی وجہ سے میں فریز کر کے نہیں رکھتی کہ میرے بچے ایک تو کھاتے نہیں ہیں. یہ اسپرنگ رول ہو گئے، سموسے ہو گئے، اور آج سموسے اس لیے بن رہے ہیں کیونکہ چھوٹی بیٹی میری ایک سموسہ کھاتی ہے. لیکن پہلا روزہ تھا تو میری بڑی بیٹی نے کہا نہیں ماما سب کے لیے بناتے شاید سارے کھا لیں. اور یقین کریں یہ ابھی تک وہیں پہ پڑے ہوئے ہیں، کسی نے نہیں کھائے. تو یہ بھی ہوتا ہے. تو خیر پہلے دن آپ کو پتہ ہے کچھ چیزیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، اور یہ میں نے پاپڑی کے لیے میں بناتی ہوتی، یہ سموسوں کی جو پٹی ہوتی ہے اسی سے میں پاپڑی بنا دیتی ہوں، بہت مزے کی بنتی ہے. تو خیر جی، اس کے بعد اب ہم لوگ پکوڑے بنائیں گے. بیٹی میری دوسرے چولہے پہ ٹینڈر پاپس اور نگٹس بنا دے گی، وہ بھی تھوڑے تھوڑے بنائے گی، آگے آپ کو میں دکھا دوں گی. تو خیر جی، یہاں پہ یہ پہلے ہسبینڈ کے لیے میں نے جو پکوڑے بنائے ہوئے تھے، بیٹر بنایا ہوا تھا پیاز والا، اس کے میں نے پکوڑے بنائے ہیں. اس کے بعد پھر میں اب اپنے لیے بنا دوں گی یہ جو آلو والے ہوتے ہیں. تو بس یہ والا ٹائم تھوڑا سا جو ہوتا ہے نا ہبڑ دبڑ والا چل رہا ہوتا ہے. تو خیر مجھے بہت زیادہ رش ویسے پرسنلی کچن میں نہیں اچھی لگتی. میرا یہ ہوتا ہے کہ کچن کے سارے کام میں اکیلے ہی کروں، لیکن سارے فیملی جب آتی ہے تو اچھا لگتا ہے. بچے اپنے گپ شپ لگا رہے ہوتے ہیں. حالانکہ یقین کر میں وہ کام خود اکیلا زیادہ آسانی سے کر سکتی ہوں. ہاں مجھے یہ ہوتا ہے کہ برتن لگا دے اور برتن اٹھا دے، بس میری اتنی ہیلپ ہو. لیکن بس سارے آ جاتے ہیں تو میں کہتی ہوں چلو اچھا ہے. تو خیر یہاں پہ یہ پکوڑے بن رہے ہیں، اور پکوڑے بہت مزے کے بنے ہیں. اچھا یہ بڑا فائدہ ہوا ہے جو میں نے پہلے وہ ڈال کے مسالے رکھے ہوئے تھے نا بیسن میں، تو اس کی وجہ سے کوئی چیز اوپر نہیں تھی، کوئی چیز نیچے نہیں تھی. تو یہ چیز ہوتی ہے کہ یہ والی چیز تو میرے لیے یہ والی ٹرک بڑی کام کر گئی ہے. تو چھوٹی سی چیز ہر ایک کو پتہ ہی ہوتا ہے، لیکن پھر بھی ہم لوگ سم ٹائم یہ چیز نہیں کرتے. اور بس یہ دسترخوان لگ گئے، سمپل سا ہے. فروٹ چاٹ سب نے کہا ہے، ہم نے نہیں کھانا تو میں نے بھی کہا چلے نہ بناؤ، پھر جس نے فروٹ کھانا ہوا ایسے کھا لے گا. تو بس یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سمپل سی افطاری ہے. تو بس یہی تھی میری ویڈیو. بتائیے گا آپ لوگ بھی آپ کا روزہ کیسا گزرا ہے. ہمارا بہت اچھا گزرا ہے ماشاءاللہ سے. تو بس اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. بہت جلد آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.